الحمد لله الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء آپ
کے لیے سوائے دل کی گہرائیوں سے دواؤں کے اور تو کشمیر کونسل کے پیسے نہیں ہیں کہ نیچے کے بارے میں، لیکن جن کی نگاہ اسباب پر ہوا کرتی ہے وہ عموماً ناکام نظر آتے ہیں، اور جن کی نگاہ رب الاسباب پر ہوتی ہے وہ کامیاب نظر آتے ہیں۔ میرے بہت ہی لائق تکلیم اور توقیر بزرگوں، ایک بادشاہ نے ایک روڈ بنوایا اور روڈ عمدہ تھا۔ جب روڈ مکمل ہوا اس نے اپنے تمام وزرا کو کہا کہ اس روڈ کا وزٹ کر کے آؤ، اور اس میں جو کمی جو خامی ہو وہ ہمیں بتاؤ۔ تو سارے وزرا نے وزٹ کیا، ہر ایک نے آ کر کہا روڈ بہت شاندار ہے، بہت عمدہ ہے، البتہ راستے میں ایک بڑا بجلی کا ڈھیر ہے جو آنے جانے والوں کو تنگ کرتا ہے اور آنے جانے میں دقت محسوس ہوتی ہے، باقی روڈ بہت شاندار ہے۔ بادشاہ کا سب سے لائق ترین وزیر، وہ سب سے طاقتور ہے۔ لوگ ہنسنے لگے کہ آج تو رہ گیا، آج جو لوگ پہلے آ گئے انہوں نے اگر آ کر رپورٹ سنا دی۔ جب وہ لائق ترین وزیر آیا تو اس کے کپڑے غبار سے اٹے ہوئے تھے، بال پراگندہ تھے۔ پوچھا تو کہاں رہ گیا؟ لوگوں نے تو بہت سویرے آ کر رپورٹ دے دی تھی، تو کہاں کھو گیا، کس گرد و غبار میں تھا؟ اس نے کہا بادشاہ سلامت، آپ کی بنائی ہوئی روڈ بہت عمدہ تھی، عمدہ ہے، البتہ راستے میں ایک بڑا بجری کا ڈھیر پڑا ہوا تھا، تو میں نے سوچا کہ اس ڈھیر کو ہٹاؤں، تو ہٹا کر آپ کو رپورٹ کروں کہ روڈ کو میں نے صاف کر دیا، تو مجھے روڈ سے وہ ڈھیر ہٹاتے ہوئے تاخیر ہوئی، اور وہ جب روڈ سے ڈھیر خالی کیا اس کے نیچے مجھے یہ اشرفیوں کی تھیلی ملی، تو میں وہ تھیلی آپ کے پاس لایا ہوں کہ کسی آدمی کی وہ تھیلی رہ گئی ہے جو سونا جس میں بھرا ہوا ہے، تو وہ پیش کر رہا ہوں، اس لیے تاخیر ہوئی ہے۔ تو بادشاہ نے کہا کہ یہ بجلی میں نے پھٹوائی تھی، تھیلی میں نے رکھوائی تھی، میں یہ دیکھ رہا تھا کہ زبانی تاثیر کتنے کرتے ہیں اور عملی کردار کتنے ادا کرتے ہیں۔ آج اس نے کہا کہ میرے سارے عمرہ نے زبانی جمع خرچ کیا، زبانی اظہار افسوس کیا، لیکن بجلی کا ڈھیر کسی نے نہیں ہٹایا۔ میں نے یہ طے کیا تھا کہ جو ڈھیر ہٹائے گا اسے انعام ملے گا، لہذا یہ تھیلی بھی دینی ہے، اضافی انعام بھی دینا ہے۔ تو گزارش یہ کرنا چاہتا ہوں میرے بہت قابل احترام بزرگوں کہ ہم شادی میں، غمی میں، جہاں کہیں بیٹھتے ہیں تو بلندری مختلف ڈھیروں کی بات ضرور کرتے ہیں، کہیں ہمیں اسرتاب کا ڈھیر نظر آتا ہے، کہیں ہمیں کرپشن کے ڈھیر نظر آتے ہیں، کہیں ہمیں جعلسازی کے ڈھیر نظر آتے ہیں، کہیں میرٹ کی پامالی کے ڈھیر نظر آتے ہیں، کہیں تھانہ کلچر نظر آتا ہے، کہیں پہ کرپشن نظر آتا ہے۔
قریب رلتا ہوا نظر آتا ہے. ان سارے ڈیروں کی بات ہم کرتے ہیں لیکن جب ڈیر کو ہٹانے کی باری آتی ہے تو بیلچہ جیب میں رکھ دیتے ہیں. ایسے میں ڈیر کبھی نہیں ہٹے گا. آج سنوتی کا پیرو جہاں کھڑا ہو کر یہ اعلان کرتا ہے کہ اس ڈیر کو ہٹا کر اور پھر جنہوں نے ڈھیر لگایا وہ آج بندی کا مقدر بدلنے کے لیے کشمیر کونسل کے پیسے علاقوں کے اندر چند لوگوں کو ڈھیرا بنانے کے لیے غریبوں کا استحصال کرنے کے لیے وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اس طرح کا جسور غیور یہاں کا باشعور مسلمان بیدار ہو چکا ہے. وہ تم کروڑوں نہیں اپنوں دو پاؤں کہا ہوں کہ میں اس حلقے کی سیاست کو مشکل بنا لوں گا. اب تو تم ہفتے میں آ کر انقلاب نہیں لا سکو گے اور ہم نے ہفتے میں اپنے چار سالوں میں حلقے کی سیاست کو مشکل نہیں بنا دیا. آج کیا وجہ ہے؟ کل کروڑ روپیہ لے کر آپ مطمئن ہو کر سیٹ لیتے تھے, آج 15 کروڑ روپیہ لے کر تب بھی پریشان نظر آ رہے ہیں. آخر کوئی وجہ ہے؟ آخر اس کے پیچھے کوئی جد و جہد ہے؟ آخر اس کے پیچھے کوئی ایک سوچ ہے؟ اور یاد رکھو کہ 25 سال سے جن کے ہاتھوں میں ڈسے گئے ہو اگر پھر ایک مرتبہ پھر ڈسے گئے اور نئے جگنے کے ساتھ نئی سوچوں کے ساتھ وقت آنے والا ہے, انتظار کرو. یہ جس خوشفہمی میں ہے وہ خوشفہمی بھی ختم ہونے والی ہے. تھوڑا سا انتظار کرو. کوئی ایسی پریشانی کی بات نہیں ہے. انہیں لگ پتا جائے گا کہ حلقے کی سیاست کیا ہوتی ہے, لوگوں کو ٹھگا کیسے جاتا ہے. اور آج ہمارے ہاں کچھ نادان دوست اور وہ لوگ جو پیڑ ٹھیکیدار جو پیڑ ان کے چند ٹکوں کے اوپر اپنی زندگی گزارتے ہیں وہ تمہیں خوف زدہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں, وہ تمہیں سادہ لوگوں کے زمینوں کو چچوڑنے کی کوشش کر رہے ہو.
یہ وہ لوگ ہیں، یہ ان کی اولاد ہیں کہ جن کو ڈوگا نہیں کی سکا، یہ ان کی اولاد ہے کہ جن پر ڈوگرے کے سارے ظلم و ستم برداشت کیے، انہوں نے اپنے جسموں سے کھانے کو دھوا لی لیکن ظلم کے نظام کو قبول نہیں کیا۔ اگر ہم وہاں پر کھڑے ہیں، لوگ کہتے ہیں کہ جی سید صاحب جی کی یہ میں کلیہ اسمبلی کیا کر سکتا ہوں، اور گنگے کی اسمبلی دیکھ بھی کافی ہے بولنے والا، دیکھتے ہیں ہم، میں تو کوئی پڑھ نہیں پا رہا، میں کوئی لمبی بات نہیں کر رہا، لیکن ایک بات کہہ رہا ہوں بالکل جس طرح پڑھے خشوع کے ساتھ، پڑھے ہوش و لباس کے ساتھ، ہم یہ نہیں کہتے کہ یہاں سیاست یہاں کے عوام کے پاس میں آئی، ہماری کوشش ہوگی کہ یہاں کے منصوبے چند پسندیدہ افراد میں تقسیم نہ ہو، بلکہ ہماری کوشش ہوگی کہ یہاں کے منصوبے عوام کی دلیل پر پہنچانا یہ کوئی کارنامہ نہیں ہوگا، یہ ہمارا فرض ہوگا، اور جب فرض کی رکھوالی میرٹ جو آج پوری طرح سامان دیا گیا اس کی بحالی کے لیے جب یہاں کا پیر و جوان ہمارے ساتھ کھڑا ہوگا، تو میں پورے وشوق سے کہتا ہوں، میں پورے وشوق سے کہتا ہوں کہ وہ دن دور نہیں کہ یہ کروڑوں روپے خرچ کر کے وہ چھپا دے، میرے بہت قابل قدر قابل احترام بزرگوں، آپ دیندار لوگ ہو، دینداروں کے گھر پیدا ہوئے ہو، خدا کا مجھے بتاؤ کہ اگر تمہارے پاس سے 1000 روپیہ پولیس محرم لے لے، 2000 روپیہ خاندار لے کے تمہارا کام کرے، پٹواری 1000 روپیہ لے کر تمہیں نقل دے، کلر 500 روپے لے کر کلر 500 روپے لے کر تمہارے کام کو درست کر دے، تم کیا کہتے ہو؟ کیا کہتے ہو؟ رشوت کی ہے، اور فوراً یہ حدیث کو سب کو یاد ہے، الراشی والمرتشی کلاہما فی النار، رشوت دینے والا لینے والا دوئے، یہ سب فوراً پڑھتے ہو، اگر پٹواری 500 روپیہ رشوت لے کر تجھے نقل دے، یہ کفر ہے، اگر تھانے دار 1000 روپیہ لے کر تمہاری فیور کر دے، یہ رشوت ہے، اگر کلرک تمہارے سے تن ٹکے دے کر تمہاری فائل کی درستگی کر دے تو یہ رشوت ہے، تو اگر میرا بھائی پیسے لے کر اپنے زمین کے خلاف ووٹ دے تو کیا یہ رشوت نہیں ہے؟ بولے جی تجھ کا منہ چنگے لیا جی، قسم سے جی منہ چنگے، کیا کہنا جی، مسئلہ تھا جس میں کہنا بڑا مسئلہ، وہ سڑکیں لوگ سے یہ کون
اسی اقدار کے بیٹے سے پائے کمان دی. میرے بہت قابل قدر قابل احترام بزرگوں, میں سب سے پہلے میرا یہ سوال ہے کہ اگر جو غریبوں پرابلم کی یہ سیاست چل رہی ہے اللہ دیکھ رہا ہے, خرید و فروخت کی جو سیاست چل رہی ہے اگر اس خرید و فروخت کی سیاست کو آپ جاری رکھنا چاہتے ہیں تو خدا واسطہ ہے میری پہلے سے چھوڑو یا کسی سے فکر اٹھا رہے ہیں. تو یہ خرید و فروخت کی یہ سیاست ہے, جب ہم نے ووٹ پیسے دے دیا تو پھر ہمیں حق کیا پہنچتا ہے کہ ہم پوچھیں کہ جی سارا سکول ہویا ہے یا نہیں. تو سکول کا تو ووٹ ملتا ہے, آپ نے کسی ادارے کے لیے جو پاسپورٹ آفس
سبڑویاں دور کی بات ارجا باغ کی تحصیل بھی نہیں ہے جس کو 15 سال پہلے یہ مل چکا ہے، 15 سال جس کو پہلے یہ مل چکا ہے، آج پورے وفاقی حکومت جمع ہو کر ہمیں پاسپورٹ کا تحفہ دے کر پھر ٹھگنے کی کوشش کرتے ہیں، سرکاروں کے سیانے ہوں گے، نکر ڈنا کوٹھی میر خان روڈ، یہ بھی بڑی عجیب بات، تضادات تعمیر و ترقی کے خلاف ہیں، تضادات ایک طرف 2 سال قبل یہی برجیس طاہر صاحب یہاں تشریف لائے اور انہوں نے کارکنوں کے گراؤنڈ میں اعلان کیا تھا کہ اس سال دلنا پوٹی خان روڈ مکمل ہو جائے گی، اعلان کیا تھا، 2 سال گزر گئے، پھر پچھلی دفعہ مارچ میں اعلان ہوا کہ اس روڈ کے ٹینڈر ہو گئے اور بینر لگائے گئے کہ ٹینڈر ہو گئے، اور جب میں نے پتا کیا تو پتا چلا کہ تو روڈ بجٹ میں ہی نہیں ہے اور جو میں بورڈ لکھا ہوا ہے ٹینڈر ہو، اور کچھ لوگ واٹس ایپ پہ فوٹو اسٹیٹ بنا کر تو لوگوں کو دکھا، اور پھر کچھ کوشش ہم نے کی، انہوں نے بھی کی ہوگی، ستمبر میں جا کر یہ روڈ بجٹ میں آ گئی، یہ روڈ بجٹ میں آئے ہیں، اور افتتاح کب ہوتا ہے، اعلان 2 سال پہلے ہوتا ہے کہ اس سال مکمل ہوگی اور ٹینڈر 8 مہینے پہلے آ گئے، افتتاح کب ہو رہا ہے، پتہ یہ چلا کہ جب بندہ ڈوبنے لگتا ہے تو اسی طرح کے تینوں کے سہارے ڈھونڈتا ہے، جب پلے دستے بھی کچھ نہ ہوئے تو کیا نہیں کر رہا، وفاق میں گورنمنٹ نون لیگ کی تھی، یہاں پر میاں نواز شریف صاحب نے اعلان کیا تھا کہ اگر آپ میرے نمائندے کو کامیاب کرتے ہیں تو موٹر وے دیتے ہیں، تو جڑی موٹر وے لبھی، اگر نام اس طرح موٹر وے کا تھا اللہ نے میرے بہت قابل احترام بزرگ بات خدا کہہ رہا ہوں کہ اپنے اندر ہمت جرت پیدا کر گئی، تبدیلی کے لیے بنیاد بن گئی، تبدیلی کی بنیاد بن گئی، جب اس علاقے کے اندر آپ آگے بڑھیں گے تو انشاءاللہ العزیز، انشاءاللہ العزیز بندہ کسی کی نیت کو نہیں دیکھتا، رب تو دیکھ رہا ہے، اور یاد رکھو رب اس شخص کو کبھی بھی فراموش نہیں کرتا جو رب کے لیے قربانی نہیں کرتا ہے، اور قربانی کبھی بھی مفادات کے مقابلے میں نہیں ہوا، قربانی کبھی بھی مفادات کے مقابلے میں نہیں ہوا، تو میں گزارش کر رہا تھا کہ قربانی اللہ کبھی ضائع نہیں کرتے اور قربانی کبھی مفادات کے مقابلے میں نہیں ہوا کرتی، مفادات پہ چھری چلانے کا نام ہی قربانی، مفادات پہ کے گلے میں چھری چلانے کا نام ہی قربانی ہے، اور جب میرا بندہ، جب رب کا بندہ اللہ کے لیے قربانی کرتا ہے، اللہ اتنے قدردان ہیں، اتنے قدردان کہ اللہ اس کا بدلہ اس کو نہیں اس کی نسلوں کا دیتا ہے، اس کی نسلوں کا دیتا رہتا ہے، اور یہی وہ جذبہ تھا جو قرون اولی میں مسلمانوں کو
ایک طرف وفادار تھے، ایک طرف سرو جواہر تھے، ایک طرف دولت کے خزانے تھے اور دوسری طرف خالی گھوڑے کی پیٹ تھی، شدائد تھے، مسائل تھے۔ مسلمان نے سرو جواہر کو ٹھوکر مار دی اور گھوڑے کی خالی پشت کے اوپر بیٹھ کر پوری دنیا کے اندر اسلام کا پھیلا دیا۔ یہ وہی کردار تھا جس کردار کو آج بھی سلام کیا جاتا ہے۔ اسی لیے کہا گیا نا کہ تھے کچھ ایسے ہوں گے جن کے ساتھ ایک بھی نہیں ہوگا،
تو کیا ہم یہ کہہ سکتے ہیں کیا ہم یہ کہہ سکتے ہیں العیاذ باللہ کہ نبی اپنی محنت میں ناکام ہوا؟ نہیں، اس کا کام تھا جد و جہد، اس کا کام تھا آواز لگانا۔ فذکر انما تذکر، تیرا کام ہے لوگوں تک بات پہنچانا۔ دستہ پھر ہم پر یہ کسی نے چٹ بھیجی کہ بعض لوگوں کو یہ غلط فہمی ہے کہ حضرت الیکشن میں حصہ لینے کے یا نہیں، ان کوٹ کا کرتا لگائی تھا یہ سادگی ہے ہماری اس سادگی پہ قربان نہ جائے تو کیا ہوگا؟ میں گزارش کر رہا تھا کہ ہم وہ کرتے تھے جن کو جب دیے، اور پھر اللہ نے آپ کو عقل و دانش دی ہے، یہ میرے اللہ کا کرم ہے، اللہ کا فضل ہے کہ آج ریاست میں آپ کے پاس جو امیدوار آپ کے سامنے ہیں وہ اس حلقے کے امیدوار ہیں، اور یہ جو آپ کا بھائی ہے یہ پوری ریاست کی ایک جماعت کا ذمہ دار ہے۔ میں آپ سے یہ درخواست نہیں کروں گا کہ ساری جماعتیں چھوڑیں اور جمعیت کے جو اقلیت اختیار کریں، نہیں، ہاں یہ سب سے اچھی بات ہے، علماء حق کے قافلے کا حصہ بنیں یہ بہت بہتر ہے، لیکن اگر کوئی بو مجبوری تو یہ بھی نہیں کہیں، ہم تو یہ کہیں گے آپ اپنی اپنی جماعت میں رہیں، لیکن جماعتوں کو بتا دیں کہ جب ہمارے سامنے یہ آ جائے تو پھر اور کوئی آپشن باقی نہیں رہتا۔ میں الیکشن مہم میں مولانا فضل الرحمان صاحب کی کیمپین میں وہاں گیا ہوں، تو مجھے وہاں بڑا تعجب ہوا کہ جب ان کی کیمپین میں مسلم لیگ نون، ان کی کیمپین میں پیپلز پارٹی، ان کی کیمپین میں مسلم لیگ کا کے ذمہ دار ان کی کیمپین میں تقریریں کر رہے ہیں، اور مجھے بڑا تعجب کہ وہ اپنی پارٹی میں اور ذمہ دار پارٹی کا کوئی صدر ہے، کوئی اس ضلع کا، کوئی اس ڈویژن کا، کوئی جنرل سیکرٹری ہے، تو یہ اجمل وزیر ہے، دلی بارہ میں بھی آتے ہیں، تو یہ ان کی کیمپین میں یہ کام ان کے نائب صدر ہے۔ اس طرح اور بہت سارے لوگ، تو انہوں نے تقریر میں ایک جملہ کہا، انہوں نے کہا کہ ہمارے ہاں جو باقی امیدوار ہیں ان کی شناخت اس حلقے تک ہے یا زیادہ سے زیادہ صوبے تک ہے، اور ان کے مقابلے میں مولانا کی شناخت پورے پاکستان میں نہیں پورے عالم اسلام میں ہے، تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ مولانا ہماری عزت ہے، تو جو لوگ اپنی عزت پامال کیا کرتے ہیں وہ کبھی باعزت نہیں ہوا کرتے۔ تو میرا سوال یہ ہے کہ اگر وہاں مولانا ان کی عزت ہے تو میں نے بھی اور میرے والد نے تو 70 برس آپ کے ساتھ گزارے ہیں، ہم نے ہر وقت آپ کی عزت کی بات کی ہے، آپ کی عزت پہ حق نہیں آنے دیا، تو مجھے یقین ہے آپ اپنے بھائی کی عزت پہ بھی حق نہیں آنے دیا۔ میں آپ کی محبتوں کا، آپ کی مبدتوں کا دل کی گہرائیوں سے شکر گزار ہوں۔ انشاءاللہ اب ہم ٹاؤن کی مختلف وارڈوں میں جائیں گے، کیونکہ گزشتہ انتخابات میں ہمارے پاس وقت نہیں تھا، اور پلندری ٹاؤن ایک ایسا ہے جس کی ہم ویٹنگ ہی نہیں کر سکتے، لیکن اس کے باوجود میں آپ کی اس احسان کے لیے باخدا کہ کوئی زبانی جمع درج نہیں ہے،
اللہ کے محبوب کا ارشاد ہے کہ جب تمہارے ساتھ کوئی نیکی کرے اس نیکی کا بدلہ تم نہ دے سکو تو پھر کتنا کرو کہ بارگاہ الہی میں ہاتھ اٹھا کر اس کے لیے اتنی دعائیں کرو کہ تمہیں یقین ہو جائے کہ اس کی نیکی کا بدلہ تم نے دے دیا. ہم نے اپنی بساط میں نہ صرف یہاں بلکہ بیت اللہ کا غلاف پکڑ کر آپ کی سلامتی اور بقا کی دعائیں کی. میں ممنون ہوں آپ کہ گزشتہ انتخابات میں ٹاؤن میں اجتماعی طور پر ہم اس طرح کوئی بڑی میٹنگ نہیں کر سکے, لیکن برندری ٹاؤن نے ہمیں عزت دی, ہمیں وقار دیا, ہمیں آبرو دی. اور انشاءاللہ عزیز میں حلقوں سے ہو کے آیا ہوں, ماں کوئی 20 جگہوں سے میٹنگ کر کے آیا ہوں. انشاءاللہ لوگوں کا موڈ اور لوگوں کی کیفیت بدلی ہوئی نظر آتی ہے. اس دفعہ ان لوگوں کا ہی نظر آتا ہے, کھاؤ ان سے لو ان سے اور ووٹ زمین اور نتیجے کا لوگ. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر ایک طرف ہمت کرنی تو پھر ہم کا کوئی رشوت دے کر ووٹ لینے کی کوشش نہیں کرے گا. ہم نے پھر سے تزکین گلستان کی ہے, ہم نے پھر سے تزکین گلستان کی ہے, ایک نئی صبح فیروزہ کی ہے, عزم کی شمع جلا کر دور ہم نے شب ہجرا کی ہے. اس عزم کی شمع میں ہمارے ساتھ آ جاؤ, تاریخی دور ہوگی, اس میرے معصوم بیٹے کو مستقبل ملے گا, اسے عزت ملے گی. ضرورت ہے یہاں پر, آج ہم ان پورے 4 سالوں میں, پورے 4 سالوں میں ہمارے اس حلقے کو صرف ایک کالج ملتا ہے, ایک کالج ملتا ہے. اور جبکہ ہمارے اسی حکومت کے اندر ایک وزیر نے ان کے حلقے کو صرف ان 4 سالوں میں 21 کالج ملتے ہیں, تو مجھے بتاؤ کہ یہ نالائقی نہیں ہے تو بہت ہے. اگر اور کچھ ملے نہ ملے, اگر کسی وقت ہمارا نمائندہ اتنا کر دیتا کہ پرندری والوں کے حقوق پامال ہوتے ہیں تو میں اسمبلی کے اس سیشن سے بائیکاٹ کر کے اپنا احتجاج اختیار کروا رہا ہوں. بخدا اس پہ بھی تحفظات رہے کہ کہیں ٹی اے ڈی اے نہ کٹ جائے. اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں ہمت کے ساتھ اپنے حقوق کے لیے کالجوں کی ضرورت ہے, اسپتال کی ضرورت ہے, یہاں علاقے کے اندر اپنے اس علاقے کے اندر ایک بڑی یونیورسٹی کی ضرورت ہے جس میں کہ ہمارے نوجوان عزیزوں کا مستقبل ہے, نوجوانوں کا مستقبل ہے. یہ نوجوان ہمارے عزیز ہیں, ہمارے دست و بازو ہیں. میں جمعیت یوتھ کا دل کی گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ یہ نوجوان پوری عزم اور پوری قوت کے ساتھ ہمارے شانہ بشانہ چل رہے ہیں. میری دعا ہے, میری تمنا ہے کہ اللہ کرے وہ اسباب مہیا ہوں کہ ہم ان کے کام آ سکیں, ہم ان کے لیے کچھ کر سکیں. یہ ہماری تمنا اور تڑپ ہے, ہماری تمنا ہے کہ یہاں کی جو ضروریات ہیں ان ضروریات کے اندر ہم اپنا حصہ ڈال سکیں. اس لیے زندگی بڑی مختصر سی ہے, باقی رہنے والا تو کردار ہوتا ہے. اسی لیے دانشوروں نے ہمیشہ کہا ہے کہ الفاظ کو سوچوں کو ہمیشہ پاکیزہ رکھو, اس لیے کہ سوچیں ہی الفاظ بنا کرتی ہیں. الفاظ کو بڑے جانچ توڑ کر بیان کرو, اس لیے کہ وہی الفاظ اعمال بنتے ہیں, اور اعمال پر مداومت اختیار کرو, اس لیے کہ وہی اعمال تمہارا کردار بنتے ہیں, اور اس کردار کو سوال سوال کر رکھا کرو, اس لیے کہ وہی کردار تمہاری قیامت تک پہچان کر جاتی ہے. تو لہذا ہمیں وہ کردار ادا کرنا, میں اپنے لیے کہتا ہوں کہ میری خواہش ہے کہ ہم وہ کردار ادا کر سکیں کہ ہمارے گزر چلے گئے کل ہم بھی نہیں ہوں گے, کوئی قابل ذکر کردار ادا کر سکیں, کوئی چیز ادا کر سکیں. اور اسی لیے میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں والد گرامی نے ہمیں یہ صبر دیا تھا کہ یہ شمع جو فیروزہ ہے لہو اس میں ہمارا ہے, یہ شمع جو فیروزہ ہے, یہ جو آواز ہے, یہ جو یہ شمع جو فیروزہ ہے لہو اس میں ہمارا ہے. سوارو اس کو پروانو,
مستقبل تمہارا ہے، اب مستقبل آپ کے ہاتھ میں ہے، اب آپ اپنے مستقبل کو ذبح کرتے ہیں یا اپنے مستقبل کو سجاتے ہیں۔ اللہ آپ کی محبتوں کو، اللہ آپ کی شفقتوں کو، جو حضرات آج مبصر کی حیثیت سے تشریف لائے، مجھے یقین ہے کہ وہ مبصر کل ہمارے جلسے کے مقرر ہوں گے، اور انشاءاللہ عزیز ان کی محبتیں، ان کی مبتدیں بھی ہمیں شامل ہوں گی۔ اپنی پارٹی اور اپنے تمام چیزوں سے دور رہ کر، اپنے اس بھائی کے کندھے کے ساتھ کندھا ملا کر آگے بڑھیں گے۔ انشاءاللہ عزیز عزت آبرو آپ کا مقدر ہوگی۔ ہاں اگر کوئی سوال کرنا چاہے، کوئی کسی چیز کا استفسار کرنا چاہے تو دو منٹ ہم اس کو دے رہے ہیں، 5 منٹ دیتے ہیں، اس کے بعد ہم دعا کر لیتے ہیں۔ واقعہ